of Shaitan who want to bring it down. So don't follow them. Follow Allah and His Prophet for their own pleasure. Spread the word about Milad Sharif and attend and tell your friends and your families as well. Jazakallah. Don't forget next week, Saturday 26th from 5 till 11 at Tooting Leisure Center. Sallallahu alayhi wa ہوں کرم خدا کا
نبی کی ناتیں سنا سنا کر چلو دیارے نبی کی جانب کبھی جو میرے غریب خانے کی آپ آ کر جگائے قسمت ہاں آپ آ کر جگائے قسمت میں خیر مقدم کے گیت گاؤں کی پلکیں بچھا بچھا کر چلو دیا رے نبی کی جانب ہے ان کو امت سے پیار کتنا کرم ہے رحمت شیار کتنا کرم ہے رحمت شیار کتنا ہمارے جرموں کو دھو رہے ہیں حضور آنسو بہا بہا کر چلو دیارے نبی کی جانب وہ راہیں اب تک سجی ہوئی ہیں دلوں کا کعبہ بنی ہوئی ہیں دلوں کا کعبہ بنی ہوئی ہیں جدل جدل سے حضور گزرے ہے نقش اپنا جمع جمع کر چلو دیا مصطفیٰ جانے رہنا تیرا وہ سرکار جمعہ پس میں ہدایت پیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پیلا کو سلام روحانی غری چمکاتے باقاچا روحانی غری چمکاتے میں عزمت مصطفیٰ
When you go home, put in your computer or laptop and delete it from your mobile. Because you know whether mobile whether good? Yeah. So we don't want to be at the B. Yeah. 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 Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. آمين. وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسلم عليه. آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على رسول خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين. سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا إله العالمين آپ کی ذات پاک کا کروڑ بار شکر ہے, آپ نے یہ ہمیں سعادت نصیب عطا فرمائی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پاک کی خوشی منانے کے لیے. ہم سب یہاں پہ بہن بھائی اور بزرگ اور بچے تمام یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں, اور اس سے بھی بڑی سعادت آپ نے نصیب عطا فرمائی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے واللیل والے موئے مبارک کی بھی ہمیں زیارت نصیب عطا فرمائی. یا رب العالمین ہمیں والدہا والے والشمس والے چہرے کی بھی زیارت نصیب عطا فرمائی. یا الہ العالمین اس محفل کو سجانے کے لیے جس نے جتنا بھی حصہ لیا ہے حسب توفیق, یا الہ العالمین ان کی محنتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے. یا رب العالمین میں سے جانے والوں کی جتنی نیک جائز حاجات قبول و منظور عطا فرمائے. یا الہ العالمین مرتے دم تک ایسی محفل سے جانے کی توفیق عطا فرمائے. ادب کے ساتھ یا رب العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد پاک اور زیارت موئے مبارک کرنے کی بار بار سعادت نصیب عطا فرمائے. یا رب العالمین یہاں حاضرین مجلس کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں ان کو دور عطا فرمائے. مولود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ان کی تمام پریشانیاں بیماریاں جتنی بھی مشکلات ہیں ان کو دور عطا فرمائے. یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نگین عطا فرمائے. یا اللہ جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کی عزتوں کی حفاظت عطا فرمائے, ان کے ایمان کی حفاظت عطا فرمائے, ان کی جوانیوں کی حفاظت عطا فرمائے. یا اللہ جو امتحانات میں مبتلا ہیں بچے بچی ان کو اس میں کامیابی عطا فرمائے. یا الہ العالمین اس سینٹر کو چلانے کے لیے جتنے بھی ہمارے بھائی محنت کر رہے ہیں اس میں ان کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے, اور بڑھ چڑھ کر عوام الناس کو اس میں توفیق عطا فرمائیے, اس میں بڑھ کے حصہ لیں اور سعادت نصیب عطا ہوں. یا الہ العالمین اس محفل کی برکت سے جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی عطا فرمائیے. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی نصیب عطا فرمائیے, ان کی روحانی جسمانی ظاہری و باطنی بیماریاں دور عطا فرمائیے. یا الہ العالمین جو یہاں پہ آیا ہے جانے سے پہلے اس کو غنی کر دیجیے, اس کو اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائیے. الہ العالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امتی جہاں جہاں پہ بھی ہیں ان سب کی پریشانیاں دور عطا فرمائے. ان سب کو یا رب العالمین دوسروں کی غلامی سے نجات عطا فرمائے. یا الہ العالمین جن کے والدین اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں ان کی بخشش عطا فرمائے. جن کے عزیز و قارب اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں ان کی بخشش عطا فرمائے. کل مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات تمام جو اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں ان کی بخشش عطا فرمائے. یا الہ العالمین جو زندہ ہیں ان کو اپنا قرب حقیقی نصیب عطا فرمائے. یا اللہ ان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پکی سچی غلامی نصیب عطا فرمائے. یا اللہ مبارک کے لیے جو سعادت آپ نے ہمیں نصیب عطا فرمائی اس کو زیارت کروانے میں, اگر اس میں جانے یا انجانے میں کوئی غلطی یا بے ادبی کے پہلو میں قدم ہوا ہے, یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زلفوں کے صدقے ہمیں معاف عطا فرمائے, آئندہ ہمیں صحیح طریقے سے ادب کے ساتھ زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, دوسروں کو یہ پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. یا الہ العالمین جن جن نے دعا کے لیے کہا ہے آپ ان کے دلوں کی کیفیت کو جانتے ہیں. یا الہ العالمین ان کی تمام نیک جائز حاجات قبول و منظور عطا فرمائے. یا الہ العالمین ہم سب کا جینا اور خاتمہ ایمان پہ فرمائیے. یا اللہ اس سینٹر کو کامیابی عطا فرمائیے. یہ واحد ایک مرکز ہے جو اس پورے علاقے کے اندر آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گیت گانے والا اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پروموشن کرنے والا ہے. یا اللہ تا قیامت تک اس کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائیے. جو اس کے اندر فرض کام کر رہے ہیں یا رب العالمین یہاں پہ بھی انہیں اجر عطا فرمائیے, اور روز محشر میں بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پرچم کے نیچے جگہ عطا فرمائیے. یا اللہ ہم سب کا جینا اور خاتمہ ایمان پہ فرمائیے. جو کچھ مانگ سکے ہیں وہ بھی عطا فرما دیجیے, جو نہیں مانگ سکے اپنی شان شان کے مطابق وہ بھی عطا فرما دیجیے. عزت عظمت والے گھر کی ہمیں زیارت حاضری نصیب عطا فرمائیے. اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے در کی حاضری اور زیارت نصیب عطا فرمائیے, اور اسی طریقے سے وہاں پہ یا رب العالمین
معاذ شریف کے سامنے کھڑے ہو کے درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. محمد و بارک و سلم و صلی علیہ. جیسے حاجی صاحب نے ارشاد فرمایا کہ جو حضرات موبائل کے اندر وہ مبارک کی جو تصویریں لے رہے ہیں برائے مہربانی, آپ کو پتہ ہے کہ یہ موبائل ایسی جگہ نامناسب جگہوں پہ بھی ہم لے جاتے ہیں, کیونکہ پاکٹ کے اندر ہوتا ہے, لیٹرین میں بھی جانا ہوتا ہے یا کسی ایسی انکمپرومائزنگ پوزیشن میں ہو جاتا ہے آدمی, تو ہم نہیں چاہتے کہ اس کی بے ادبی ہو. تو پلیز آپ کمپیوٹر کے اوپر ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اس کو, ڈیسک ٹاپ کے اوپر یا اپنے لیپ ٹاپ کے اوپر, اور اس کے بعد پلیز موبائل سے یہ تصویریں جو ہیں وہ مبارک کی وہ آپ ڈیلیٹ کر دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ رحمت فرمائے. ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. الفاتحہ. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي. Ah.